انوار اعظم، یہ 1986 کا واقعہ ہے یا 85 کا؟ بھائی انوار اعظم میرے گھر تشریف لائے، بھائی طاہر، حافظ طاہر کے ساتھ، اور آپ نے حکم دیا کہ اس فارم پہ سائن کر دو۔ میں نے کہا بھائی میں نہیں کرتا، ابھی میرا ایک مارکا ہوا ہے، اس مارکے میں پھر بعد میں وہ میرا دوست بھی ہے مذاق اڑائے گا کہ تم تو برادری کا الیکشن بھی ہار گئے، انہوں نے زبردستی کی اور بھائی انوار اعظم نے الیکشن میں ہمیں کھڑا کر دیا۔ اس زمانے میں بزم احباب 12 سیٹوں کا الیکشن ہوتا تھا یا 11 کا، تو 10 پر امیدوار کھڑا کرتا تھا اور ایک ہمارے جیسے لوگوں کے لیے سیٹ کھلی چھوڑ دیتا تھا۔ اس ایک کھلی سیٹ پر بزم احباب کے سامنے ہر سال کوئی نہ کوئی ایک ساتھی، میں نام بھی نہیں لوں گا، آپ سب جانتے ہیں، عموماً کامیاب ہو جاتے تھے۔ امام کے پیچھے ہو تو تمہاری ذمہ داری نہیں بنتی، کیونکہ اور پھر ہنستے تھے، جمعہ کی نماز میں کہتے تھے اللہ بھلا برگردن ملا، تو اللہ بھلا برگردن مقروض ہے۔ پچھلے 5 سال 7 سال سے نہیں، 98 سے، جب سے ہمیں بزرگوں نے، بھائی اسماعیل چاولہ نے، بھائی مظفر حسین نیازی نے، حافظ نقی چھتری والا صاحب نے جب یہ ذمہ داریاں سپرد کریں کہ یہ کام کو لے کے آگے چلا جائے، اس وقت سے تو کنفرم طے شدہ بات ہے کہ سارا بزم احباب بھائی انوار اعظم کا مقروض ہے۔ میری گزارش ہے کہ یہ خیال رکھیے گا کہ ہم لوگ پسند اور ناپسند میں نہ چل جائیں۔ وہاں پہ میرے پھپھی داد بھائی کھڑے ہیں، تو وہ پھپھی داد بھائی کو آپ 24 کے بعد دعوت پہ بلا لیجیے گا، لیکن یہاں 1 سے 13 پہ رہیے۔ بہت شکریہ۔